بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ ایئر گلو کی جانب سے کیبن کرو کی اسامیاں خالی ہیں جس میں فیمیل اپلائی کر سکتی ہیں۔ ہائٹ آپ کے 5 فٹ 2 انچ ہونی چاہیے، عمر کی حد 18 سے 28 سال ہے۔ انٹرمیڈیٹ یا ایکویلنٹ آپ کی کوالیفیکیشن ہونی چاہیے، منیمم 60% مارکس آپ کے ہونے چاہیے، ڈگری شوڈ بی اٹیسٹڈ ہونی چاہیے آپ کی۔ ان جہاز میں آپ کے ڈائریکٹ واکنگ انٹرویوز لیے جائیں گے، جن میں آپ نے اپنا CNS، 2 ریسنٹ پاسپورٹ سائز فوٹوگراف لے کے ساتھ جانا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کے پاس میٹرک کے سرٹیفکیٹ اور انٹرمیڈیٹ یا ایکویلنٹ کوالیفیکیشن کے سرٹیفکیٹس ہونے چاہیے جو کہ اٹیسٹڈ ہونے چاہیے۔ اسکل ٹیسٹ میں آپ اسٹرانگ کمیونیکیشن اردو اور انگلش میں ہونی چاہیے۔ لاسٹ ڈیٹس میں 15 اگست 2024 اور آپ کے انٹرویوز کو ہے نور ہال پیرل کانٹینینٹل ہوٹل کلاب روڈ کراچی میں لیے جائیں گے۔ ٹائم 9 سے لے کر 4 بجے تک ہوگا اور یہ پوزیشن کراچی بیسڈ ہے۔ فردر ریٹ کی انفارمیشن یہاں پہ دے دی گئی ہے، وہ آپ نے ریٹ کر لینی ہے۔ مزید ڈیلی جہاز کے اپڈیٹس کے لیے آپ نے ہماری ویب سائٹ سبنیٹ ساؤتھ ڈاٹ کام کو وزٹ کرنا ہے، اور ان جہاز کا لنک ویڈیو کے ڈسکرپشن میں دے دیا گیا ہے۔